بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, ایک خصوصی پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس پروگرام کا موضوع محرم کے مہینے سے تعلق رکھتا ہے, جو کئی وجوہات سے بہت اہمیت رکھتا ہے. اس مہینے کی پہلی خصوصیت تو یہ ہے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس کے ساتھ اسلامی کیلنڈر کا آغاز ہوتا ہے. یہ گویا اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے. اور دوسری غیر معمولی بات یہ ہے کہ اس مہینے کی 10 تاریخ کو کربلا کے میدان میں ایک ایسا سانحہ ہوا جس نے اسلامی تاریخ پر گہرے اثرات چھوڑے. میری مراد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے پیارے آقا کے محبوب نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہت ہی مظلومانہ شہادت ہے. یہ واقعہ ایسا ہے جس کا تصور کر کے ہر مسلمان کے دل میں غیر معمولی غم کے جذبات پیدا ہوتے ہیں, اور زبانوں پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اہل بیت کا تذکرہ شروع ہو جاتا ہے. ناظرین, آج اس پروگرام میں ہم اسی موضوع کے بارے میں تفصیلی گفتگو کریں گے. میرے ساتھ شریک گفتگو ہیں مکرم محترم عبد الماجد صاحب طاہر اور مکرم محترم مرزا نصیر احمد صاحب. قبل اس کے کہ ہم اس پروگرام کے اگلے حصوں میں جائیں, میں ایک بات کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جب اسلامی گفتگو کرتے ہوئے ہم مختلف اسماء بیان کرتے ہیں, میری مراد یہ ہے کہ مختلف شخصیات کا ذکر ہوتا ہے, تو اسلامی تعلیم کے مطابق ایک طریق جاری ہے کہ ان کے ناموں کو بیان کرنے کے بعد کچھ الفاظ کا اضافہ کیا جاتا ہے. یہ ایک اصولی بات ہے جو میں نے عرض کی ہے. میری مراد یہ ہے کہ اسلامی تعلیم کے مطابق جب بھی ہمارے آقا و مولا حضرت محمد اکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے اور آپ کا ببرکت نام ہماری زبانوں پر آتا ہے, تو اس کے ساتھ فوراً ہی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کہے جاتے ہیں. اس کے علاوہ باقی انبیاء کا جب تذکرہ ہو تو کسی بھی نبی کا نام لیا جائے تو اس کے بعد علیہ السلام کے الفاظ بالعموم ادا کیے جاتے ہیں. پھر اس کے بعد تیسرا درجہ صحابہ اکرام کا آتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی بھی نبی کے صحابی, جب ان کا ذکر ہو تو ان کے نام کے ساتھ رضی اللہ عنہ یا رضی اللہ عنہم کے الفاظ بولے جاتے ہیں. پھر اس کے علاوہ اگر بزرگان دین اور بزرگان ملت کا ذکر ہو تو ان کا نام لینے کے ساتھ ہمیشہ رحمہ اللہ تعالی یا رحمت اللہ علیہ کے الفاظ بولے جاتے ہیں. تو یہ کہ اسلامی اصطلاحات ہیں, اگرچہ لفظی ترجمہ کیا جائے تو علیہ السلام اور السلام علیکم کا ترجمہ بنیادی طور پر ایک ہی بنے گا, لیکن اصطلاح کے طور پر یہ علیہ السلام کے لفظ ہمیشہ نبی کے نام کے ساتھ استعمال کیے جاتے ہیں, باقی موقع پر استعمال نہیں کیے جاتے. تو یہ ایک اصولی بات ہے جس کا میں نے ابتدا میں ذکر کیا ہے. اب اس کے بعد ہم اس محرم میں ہونے والے اس حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے واقعے کی تفصیلات کا ذکر کرتے ہیں. جی, جیسا کہ آپ نے ذکر کیا ہے کہ جو شہادت کا واقعہ ہے محرم سے کے مہینے سے تعلق رکھتا ہے, اور کربلا کے میدان میں یہ بڑا ایک دردناک واقعہ ہوا. جس کا پس منظر ہے وہ یہ کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کی پیشگوئیوں کے مطابق اسلام میں امت مسلمہ میں خلافت کا نظام جاری ہوا,
اور سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منصب خلافت پر فائز ہوئے، پھر آپ کی وفات کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منصب سنبھالا، پھر جب آپ کی وفات ہوئی تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جو تھے اس منصب پر فائز ہوئے، اور پھر جب آپ کی شہادت ہوتی ہے تو پھر جو چوتھے خلیفہ اس منصب پر فائز ہوئے ہیں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ تو یہ ایک سنت الہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو انبیاء اور خلفاء جو ان اپنے منصب پر فائز ہوتے ہیں ان کو شدید مخالفتوں اور ابتلاؤں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن ہمیشہ اللہ کے رسول اور اللہ کے جو خلفاء ہیں وہ اپنے مخالفین پر غالب آتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق جب منصب پر فائز ہوئے ہیں خلافت کے منصب پر، تو جو سب سے پہلے آپ کو ایک بغاوت کا یا ایک سخت مخالفت کا سامنا کرنا پڑا وہ بعض عرب قبائل کی طرف سے تھی، جنہوں نے زکاة دینے سے انکار کیا، چنانچہ آپ نے اس فتنہ کے خلاف ایک جہاد کیا اور ارتداد بھی اختیار کیا بعض قبائل نے، چنانچہ ایک بڑا فتنہ تھا جو آپ کو پیش آیا خلافت کے شروع کے ایام میں ہی، اور آپ نے اس فتنہ کا اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت کے ساتھ مقابلہ کیا اور غلبہ پایا مخالفین پر۔ بس عمر کے زمانہ میں بھی جو مخالفتیں تھیں یہ وقتاً فوقتاً مخالفین سر اٹھاتے رہے، چنانچہ آپ نے بھی ہر جگہ بلکہ ملک ان کا مقابلہ کیا اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ نے بھی ان پر غلبہ پایا، اور بڑی استقامت کے ساتھ اس جو بھی فتنے اٹھے ان کو آپ نے کچلا ہے۔ پھر تیسرا جو دور آتا ہے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ہے، اس دور کے جو آخری سال ہیں ان میں پھر جو فتنے تھے یہ بہت زیادہ بڑھ گئے، ان کی قوت میں فتنوں کی قوت جو تھی وہ بہت زیادہ اس میں اضافہ ہوا، اور جو بغاوتیں تھیں وہ جگہ جگہ شروع ہو گئیں، چنانچہ انہی کے یہ بغاوتوں کا نتیجہ تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو بعض باغیوں نے موقع پا کر اور جو بعض جو منافقین تھے یا جو فتنوں میں پیش تھے انہوں نے آپ کو شہید کیا، اور اس سے اندازہ اسے لگایا جا سکتا ہے کہ بغاوتیں اس حد تک بڑھ چکی تھیں اور مخالفین اتنے زیادہ قوت میں ان کا اضافہ ہو چکا تھا کہ جب آپ کو شہید کیا گیا ہے تو آپ کی جو نعش مبارک ہے وہ گھر میں ایک دو روز پڑی رہی ہے، کوئی اٹھانے والا نہیں تھا۔ تاچہ بعض صحابہ جن میں جو ذکر ملتا ہے ہمیں تاریخ میں، امیہ حکیم بن حزام تھے، حضرت جبیر بن موتم بھی تھے، حضرت علی کے پاس آئے ہیں اور کہا ہے کہ ہم نے حضرت عثمان کی نعش گھر سے اٹھانی ہے، مخالفی نے گرا ڈالا ہوا ہے، کوئی راستہ نہیں جانے کا، ہمیں جانے نہیں دیتے، تو آپ اپنے جو آپ کے کچھ ساتھی ہیں، آپ جو آپ کے خاندان کے لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ شامل ہوں تاکہ ہم رات کے اندھیرے میں نعش وہاں سے اٹھائیں۔ اچھا یہ صحابہ گئے ہیں مل کر پھر رات کو نعش اٹھائی ہے، اس کا بھی مخالفین کو پتہ چل گیا ہے اور انہوں نے راستے میں اس نعش پر پتھر بھی پھینکے ہیں۔ اب دیکھیں خلیفۃ الخلیفہ راشد ہیں، ان کی وفات ہوتی ہے تو خلیفۃ المسلمین ہیں، خلیفۃ الرسول ہیں، تو راستے میں ان کی نعش پر پتھر پھینک رہے ہیں، پھر بڑا دردناک یہ واقعہ ہے۔ تو اس سے اندازہ یہ لگایا جا سکتا ہے کہ کس حد تک جو بغاوتیں تھیں وہ انہوں نے سر نکالا تھا۔ پھر یہ کہ جب آپ کو دفن کرنا تھا جنت البقیع میں تو ان باغیوں نے وہاں بھی گھیرا ڈالا ہوا تھا کہ ہم نے یہاں دفن نہیں ہو رہے جانا، تاکہ پھر صحابہ نے مشورہ کر کے آپ کو ایک یہودیوں کا قبرستان تھا، اس کا نام حش کوکب ہے، تو اس کے ساتھ جگہ خالی تھی، وہاں آپ کو دفن کیا رات کے اندھیرے میں۔ پھر جب امیر معاویہ کا جب دور آتا ہے تو انہوں نے پھر حکم دیا کہ حضرت عثمان کی جو قبر ہے وہ جنت البقیع سے باہر ہے، تو جنت البقیع اور اس قبر تک کا جو درمیانی جو تھوڑا سا میدان ہے خالی ہے، یہاں پر آئندہ جو مسلمان وفات پائیں، صحابہ وفات پائیں، ان کو یہاں دفن کیا جائے۔ چنانچہ اس طرح وہ دفن ہوتے ہوتے جو عثمان کی قبر ہے وہ جنت البقیع کا حصہ بن جائے، چنانچہ اس طرح اس قبر کو حصہ بنایا گیا۔ تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کس حد تک سازشیں آگے بڑھ چکی تھیں۔ پھر جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ منصب خلافت پر فائز ہوئے ہیں تو یہ تقریباً سارا دور ہی بغاوت آپ کے خلاف شدید بغاوتیں ہوئیں اور بڑے فتنے اٹھے، بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ایک جگہ فرمایا کہ حضرت علی حجت اللہ علی العباد اپنے زمانہ میں خیر الناس تھے، لیکن آپ کی خلافت کا زمانہ فتن کا زمانہ تھا، یعنی
یعنی مسلسل خلافتیں اٹھتی رہی ہیں, فتنوں کا مقابلہ کرتے رہے ہیں. بلکہ آپ نے خود بھی ایک موقع پر یہ بیان فرمایا کہ ایک شخص نے آپ سے سوال کیا کہ کیا وجہ ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق, حضرت عمر اور حضرت عثمان کا جو ابتدائی دور تھے اس میں ایسے فتنے نہیں تھے, ایسی بغاوتیں نہیں تھیں. آپ کے دور میں سارا دور ہی فتنے, جو مسلسل فتنے سر اٹھا رہے ہیں, مخالفین بڑھ رہے ہیں, بغاوتیں ہو رہی ہیں, کیا وجہ ہے؟ تو آپ نے اس کو جواب دیا مخاطب ہو کر کہ وہ بدبخت, حضرت ابو بکر اور حضرت عمر اور عثمان کو مجھ جیسے ساتھی تھا ہوئے تھے, مجھ جیسے لوگ ان کو ملے تھے, مجھ جیسے لوگ ان کے فرما بدار تھے, ان کے دستے بازو تھے, اور مجھے تم جیسے لوگ ملے. اس سے یہ بھی بات بڑی ماحول کا اندازہ ہوتا ہے. پھر سے یہ بھی بات بڑی یہاں ہوتی ہے کہ کس طرح آپ نے جو تھے, آپ نے اور آپ جیسے جو دوسرے صحابہ تھے, وہ کس طرح پہلے خلفاء کی کامل فرما برداری کرتے تھے, کامل اطاعت کرتے تھے, کس طرح ان کے دست و بازو تھے, اور کس طرح ان کی مدد, اپنی جو بھی ان کی ذمہ داریاں تھیں وہ یہ ادا کرنے کی توفیق پاتے تھے. تو اچھا, یہ وہ علی کے جو تھا عہد مبارک, چونکہ یہ جیسے کہ ذکر ہے مسلسل باغیوں نے بہت زیادہ سر اٹھایا. اور پھر یہ جو بغاوتیں ہیں, جب یہ پھر جو اس کی جو انتہا ہوئی ہے بغاوتوں کی, پھر وہ کربلا کے میدان میں جا کر ہوتی ہے جہاں حضرت واقعہ کربلا پیش آیا اور جو حضرت امام حسین تھے ان کو وہاں پر شہید کیا گیا. لیکن حضرت مسیح موت جو ان چھوٹا سا میں یہ بھی بات سامنے رکھ دیتا ہوں کہ حضرت مسیح موت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چاروں خلفاء کے بارے میں مختلف مواقع پر بیان فرمایا ہے. چند ایک فکرات اور مسیح موت کے ایک جو اقتباسات ہیں اس میں سے میں یہ رکھتا ہوں کہ آپ فرماتے ہیں کہ مجھے اپنے خدا کی طرف سے خلافت کے بارے میں کامل علم دیا گیا ہے, اور میں نے محققین کی طرح اس کی حقیقت کو پا لیا ہے, اور مجھ پر اللہ تعالیٰ نے ظاہر کیا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم ان صالحین اور مومنین میں سے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے فضیلت بخشی اور اپنی عنایات سے مخصوص کر لیا, اور ان کی خوبیوں پر بہت سارے اہل عرفان نے گواہی دی. انہوں نے خدا تعالیٰ کی رضا جوئے کی خاطر اپنے وطنوں کو چھوڑا اور ہر لڑائی میں اپنے آپ کو جھونک دیا, اور دوپہر کی گرمی اور رات کی سردی کی کوئی پرواہ نہ کی, بلکہ نوجوانوں کی طرح پورے جوش و خروش کے ساتھ خدا کی راہوں پر چلتے رہے, اور اپنے یا غیر کسی کی طرف مائل نہ ہوئے, بلکہ سب کو خدا تعالیٰ کی خاطر چھوڑ دیا. پھر آپ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ آپ رضی اللہ عنہ نیک اور پاک اور خدا رحمان کے محبوب ترین بندوں میں سے تھے, اور اپنے وقت کے چنیدہ اور سرداران میں سے تھے, اور غالب خدا کے شیر تھے, اور خدا مہربان کے برگزیدہ تھے, اور سخی اور پاک دل اور بہادر اور دلیر تھے, اور جنگ میں کبھی اپنی جگہ نہ چھوڑنے والے تھے, اگرچہ آپ کے مقابل پر دشمنوں کی ایک بڑی فوج ہی کیوں نہ ہو. ساری عمر آپ نے زہد و درویشی میں گزاری, اور جود و سخا اور تکالیف مشکلات کے ازالہ, یتامہ مساکین اور ہمسایوں کی خبر گیری اور خیر خواہی میں سر فہرست تھے. آپ جنگوں میں غیر معمولی شجاعت دکھانے والے تھے. چنانچہ یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو خلفاء راشدین تھے وہ بڑے اول العظم اور غیر معمولی مقام پر فائز تھے, اور انہوں نے اپنے اپنے دور میں جو بھی مخالفین نے سر اٹھایا یا فتنے اٹھے یا بغاوتیں ہوئیں, ان کا پوری طاقت اور قوت اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت اور روح القدس کی مدد سے اس کا مقابلہ کیا اور ان فتنوں کو کچلا. یہ تقدیر الہی ایسی چل رہی ہے کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پہلے پیشگوئی فرما دی تھی کہ خلافت میرے بعد 30 سال رہے گی اور اس کے بعد پھر یہ ملوکیت میں بدل جائے گی. اب یہ تقدیر ایسی ہے کہ تقدیر کا مقابلہ کرنا تو ناممکن ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات تک تقریباً 30 سال پورے ہو جاتے تھے, لیکن آتا ہے تاریخ میں کہ آپ کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً چھ مہینے کا عرصہ, اور یہ بھی آتا ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ جب 6 ماہ جب مکمل کیے تو اس کے بعد اس خیال سے کہ امت میں چونکہ فتنہ اور فساد کا جو ہے وہ بڑھے نہیں, تو آپ نے خود ہی اس وقت کے حالات کے پیش نظر بڑی دانشمندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ نے اس سے دستبرداری کی,
اختیار کر لی، اور جو تھی یعنی اس وقت آپ کہہ لیں کہ زمام حکومت آپ کہہ لیں اس کے بعد وہ امیر معاویہ کے ہاتھ میں آ گئی۔ تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک نہایت ہی عمدہ نمونہ قائم کیا اس لحاظ سے کہ امت میں فتنہ اور فساد کو، یعنی کہ امت کو فتنہ اور فساد سے بچانے کے لیے آپ نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ مجھے لوگ اس کے بعد میری بیعت میں رہتے ہیں یعنی، لیکن آپ نے خود ہی یعنی اس سے یعنی کہ پہلو تہی اختیار کی، اور تاریخ میں آتا ہے کہ آپ کو معذور کیا گیا لیکن آپ نے خود ہی جب دستبرداری کا جب اعلان کر دیا تو پھر معذوری کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ یہ حضرت حسن کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ یہ امت کے دو گروہوں کے درمیان صلح کروانے والا، تو یہ وہی صلح تھی جو آپ کے جیسے ہو گئی کہ وہ بغیر خون خرابے کے یہ ایک مرحلہ جو تھا بڑی یعنی کہ خوبی سے یہ ٹل گیا۔ اور اس کے بعد حضرت امیر معاویہ جب آپ نے یہ سنبھالی ہے حکومت، تو اس کے بعد آپ نے اسلام کی بڑی خدمت کی، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ آپ کے زمانے میں یعنی کہ وہ باہری بیڑا بھی تیار ہوا، اور آپ کے زمانے میں پھر قسطنطنیہ کی مہم بھی جو تھی وہ اس کا بھی آغاز ہوا، اور بھی بے شمار خدمات ہیں ان کی۔ اور ایک مشہور واقعہ وہ بھی انہیں کے زمانے میں ہوا جب شام کے بادشاہ نے بھی حملہ کرنے کا پروگرام بنایا، ارادہ کیا، تو حضرت امیر معاویہ کے جواب سے ہی پھر وہ جو تھا وہ باز آ گیا، لیکن میں اس کی تفصیل میں نہیں جاتا۔ لیکن اس کے بعد جو یہ جو دردناک باب شروع ہوتا ہے کہ جب آپ نے اپنے بیٹے کو جب مقرر کر دیا اپنی جگہ پر، ولی عہد اپنا مقرر کر دیا اور اپنی یعنی کہ زندگی میں ہی ان کی بیعت لینا شروع کر دی یزید کی، تو یہ ایک ایسی چیز تھی کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا یعنی شخص جو تھا وہ اس کے لیے یہ برداشت کرنا ناممکن تھا، کیونکہ آپ نے ایک یعنی کہ ایک لمبا عرصہ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں تربیت پائی تھی، اور پھر آپ نے جنگوں میں بھی بڑے کارہائے نمایاں سر انجام دیے تھے۔ پھر جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا جب واقعہ ہوا، تو اس وقت آپ حفاظت پر بھی مامور رہے ہیں، اور آپ نے بڑی بہادری سے ان کا مقابلہ کیا ہے، اور یعنی کہ آپ کے پاس سے کوئی گزر کر باغی جو تھا وہ داخل نہیں ہو سکا، پیچھے دروازے سے داخل ہوئے لیکن آپ کے سامنے سے کوئی نہیں گزر سکا۔ تو آپ یعنی انتہائی بہادر انسان تھے، اور آپ جیسے انسان سے یہ توقع کرنا کہ وہ یزید جیسے پلید انسان کے ہاتھ پر بیعت کر لگے، یہ ویسے ناممکن تھا۔ تو اس لیے آپ نے جب یہ دیکھا کہ ایک ایسے فاسق انسان کی بیعت کرائی جا رہی ہے، تو آپ نے صاف یعنی انکار کر دیا، اور میں کہا کہ میں کبھی ایسے شخص کے ہاتھ پر بیعت نہیں کروں گا، کیونکہ آپ کو خلافت کا مفہوم خوب اچھی طرح معلوم تھا۔ خلافت آپ جانتے تھے، خلافت وہ ہوتی ہے جو آرام نہج نبوت ہوتی ہے، تو اس لحاظ سے انہوں نے یہ یعنی کہ نمونہ قائم کر دیا کہ جو خلیفہ ہو اس کے ہاتھ پر تو بیعت ٹھیک ہے ہونی چاہیے، لیکن جو ایک فاسق انسان ہو اس کے ہاتھ پر کیسے بیعت ہو سکتی ہے۔ لیکن بہرحال یزید نے آتا ہے کہ اس نے مدینہ کے گورنر کو یہ خط بھیجا کہ یا تو اس سے بیعت کراؤ کہ یہ بیعت کریں، اور یا پھر اس کا سر قلم کر کے مجھے بھیجوا دو۔ تو غالباً ولید تھا گورنر، اس نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کے کہا کہ یہ حکم آیا، بتائیں میں کیا کروں۔ چنانچہ انہوں نے جب دیکھا کہ یہاں اس قسم کے حالات ہیں، تو پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر عباس سے مکہ تشریف لے گئے، اور مکہ میں جا کر آپ نے ساری صورتحال جو تھی لوگوں کے سامنے واضح کی، اور اس دوران کوفہ والوں کو پتہ چلا کہ آپ نے اس کی بیعت سے انکار کر دیا ہے، تو انہوں نے آپ کو پیغام بھجوایا کہ آپ اگر ہمارے پاس آ جائیں تو ہم آپ کا ساتھ دینے کے تیار ہیں، ہم آپ کے ہاتھ میں بیعت کریں گے اور اس کے خلاف ہم جہاد کریں گے۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا جائزہ لینے کے لیے کہ یہ کہاں تک درست ہے، آپ نے پہلے اپنے جو تھے کزن مسلم بن عقیل ان کو بھیجا، اور تاکہ وہاں جا کے وہ حالات کا پتہ کریں۔ وہ جب گئے تو کوفہ والوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے بلکہ اکثروں نے بیعت بھی کر لی۔ اس کا جب یزید کو پتہ چلا تو اس نے ابن زیاد کو بھیجا کہ اس صورتحال کا تدارک کرے، اور اس نے آ کے تو مسلم بن عقیل کو یعنی کہ شہید کر دیا، اور اس دوران وہ خط بھجوا چکے ہوئے تھے کہ یہاں پر صورتحال جو ہے وہ بالکل درست ہے، تو آپ بے شک آ جائیں۔ تو تاریخ میں آتا ہے کہ بڑی اچھی خاصی تعداد میں تھے، بہت اچھی تعداد تھی وہاں پہ۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ
مزید صورت حال کا وہاں جو تھا اس کا تو علم نہیں ہوا اور آپ یہاں سے روانہ ہو گئے, اور جب وہاں کو پہنچے کربلا کے میدان میں تو وہاں آپ کو صورت حال کا علم ہوا کہ یہ تو مجھے یعنی کہ گھیرے میں لیا گیا ہے. وہاں یزید کی افواج جو تھی وہ وہاں پہنچ گئیں اور انہوں نے آتے ہی یعنی چاروں طرف سے ناکہ بندی کر لی, محاصرہ کر لیا, جو پانی تھا وہ بھی بند کر دیا گیا. اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے یہ صورتحال دیکھ کر ان کہا کہ میں لڑائی کے لیے تو آیا نہیں, نہ ہی میرا ارادہ ہے, نہ ہی میں تو خود فتنے سے بچنا چاہتا ہوں. تو آپ نے پیشکش کی میں یہاں سے واپس چلا جاتا ہوں, لیکن ان کو واپس بھی نہیں جانے دیا گیا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دراصل آپ کو ٹریپ کیا گیا تھا اور مقصد آپ کو دراصل شہید کرنا تھا. چنانچہ حضرت امام حسین جب وہاں پر محصور ہو گئے تو جب پانی بھی بند کر دیا گیا اور آگے بھی نہیں جانے دیا گیا, واپس بھی نہیں جانے دیا گیا, تو اب مجبوراً آپ کو اب اپنے دفاع کے لیے تو بہرحال اب پانی تو ایک یعنی کہ زندگی کی بنیاد ہے, تو مجبوراً پھر آپ کو یعنی کہ تلوار اٹھانی پڑی. اور اس کے اب اتنے بڑے لشکر تو آپ کا تو بہرحال آپ مقابلہ نہیں کر سکتے تھے, اور بڑے یعنی وہ تفصیلات وہ بڑی دردناک ہیں کہ کس طرح پھر انہوں نے آپ کو شہید کیا. آپ ایک ایک کر کے آپ کے ساتھی بھی شہید ہوئے, بلکہ آپ نے اپنے ساتھیوں کو کہا بھی تھا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں, صرف مجھے یہ چاہتے ہیں مارنا تو آپ لوگ چلے جائیں, مگر انہوں نے ساتھیوں نے کہا کہ نہیں ہم آپ کو اس طرح چھوڑ کے نہیں جا سکتے. تو بہرحال اس کے بعد پھر آپ کی بھی شہادت ہوئی, اور انہوں نے عورتوں اور بچوں کی جو یعنی تقدس ہے اس کو بھی یعنی کہ اس کی پرواہ نہیں کی, انہوں نے عورتیں اور بچے بھی اس میں شہید ہوئے بعد. اور ایک یعنی کہ نہایت ہی دردناک واقعہ جو تھا وہاں پہ اس کی تفصیل جو ہے بہت دردناک ہیں تفصیلات. تو اس طرح ہر چیز یعنی کہ رسد ختم ہو گئی, دودھ بھی نہیں تھا, پانی بھی نہیں تھا, یعنی ظلم کی جو انتہا ہے وہ یعنی کہ انتہا تک پہنچا دیا گیا ظلم. جہاں تک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا تعلق ہے, اگر ہم احادیث پہ نظر کریں تو اس میں ایک حدیث ہمیں بڑی واضح نظر آتی ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی شہادت کی پیشگوئی فرمائی ہوئی تھی. تو یہ گویا اللہ تعالیٰ کی تقدیر تھی, اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم دیا تھا, تو یہ واقعہ تو اسی طرح ظہور پذیر ہونا تھا. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جس کیفیت میں آپ کی شہادت ہوئی یہ بہت ہی درد مندانہ واقعہ ہے اور انتہائی کربناک واقعہ ہے. ایک ایسا واقعہ ہے جس کو بیان کرتے ہوئے بعض اوقات اتنی تفاصیل بیان کی جاتی ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ کتنی مظلومیت کے وقت سے آپ کو گزرنا پڑا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ساری تفاصیل کو الگ رکھ دیا جائے, لیکن یہ کہ ایک شخص جو صلح پر راضی ہے, ہرگز جنگ نہیں چاہتا, کوئی فتنہ فساد نہیں چاہتا, اور پھر یہ نسبت بھی ان بد کردار لوگوں کو یاد نہیں رہی کہ یہ کس شخص سے ان کا مقابلہ ہو رہا ہے اور کس شخص کی جان کے در پہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت رکھنے والا کیسے تصور کیا جا سکتا ہے کہ ان کے پیارے محبوب نواسے کو اس طرح اپنے مد مقابل بنا کر بلاخر ان کی جان لے. تو جس کیفیت میں یہ آپ کا شہادت کا واقعہ رونما ہوا, یہ تو بہت ہی ایک دلدوز واقعہ ہے, اور اس کو سن کر اس کو بیان کرتے ہوئے دراصل حقیقت یہ ہے کہ انسان کسی کی تفاصیل کو بیان ہی نہیں کر سکتا, لیکن تصور کرتے ہوئے انسان پر ایک عجیب کیفیت طاری ہوتی ہے. پڑھنی بڑا مشکل ہے, بہت مشکل ہے, بڑی بات ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فقرہ چھوٹا سا ہے ازالہ وہم کتاب میں آپ نے لکھا ہے, وہ اس وقت میرے سامنے ہے. آپ جب ذکر کر رہے تھے تو میں سوچ رہا تھا کہ یہ واقعہ دیکھیں کس طرح ان ساری تفاصیل کا ایک جامع عنوان بنتا ہے. آپ نے فرمایا کہ امام حسین کا مظلومانہ واقعہ خدا تعالیٰ کی نظر میں بہت عظمت اور وقت رکھتا ہے. تو اس میں عظمت بھی ہے, وقت بھی ہے, اور دوسری طرف دیکھا جائے تو حضرت امام حسین اور آپ کے ساتھیوں کی قربانی بھی ہے, استقامت بھی ہے, جرت بھی ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی رہنے کا ایک بے مثال جذبہ بھی ہے. انہوں نے اپنی جان قربان کر دی, لیکن جس بات کو وہ غلط سمجھتے تھے اس کے آگے سر تسلیم خم نہیں کیا. تو یہ بہت بڑی ان کی قربانی بھی ہے, اور اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر یہ غیر معمولی عظمت اور عزت عطا فرمائی کہ شہادت کا عظیم رتبہ آپ نے پایا. اس سلسلے میں جیسا بھی میں نے اشارتاً ذکر کیا ہے کہ بڑی بڑی تفاصیل بیان کی جاتی ہیں, لوگ بڑی تفاصیل میں بیان کرتے ہیں, اور بعض اوقات کچھ ایسی روایات بھی شامل ہو جاتی ہیں جو غیر مستند ہوتی ہیں. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عظیم مقام تھا, اس عظیم مقام کو کسی جابر کی تلوار ہرگز کسی رنگ میں داغدار نہیں کر سکی.
اور دوسری طرف جو ظالم تھے ان کی اس بدبختی کو بھی کبھی انسان بھلا نہیں سکتا. تاریخ میں ایک طرف وہ بدبختی بھی ہمیشہ ریکارڈ رہے گی, اور ہمیشہ جب بھی یزید کا ذکر آئے گا تو اس کے لیے بڑے بڑے الفاظ لوگ بولتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت بانی سلسلہ علیہ احمدیہ کو جب اللہ تعالیٰ نے مسیح اور مہدی کے طور پہ بھیجا, امام الزمان بنایا, اور پھر آپ کو حکم اور عدل کا ایک منصب بھی عطا فرمایا, جس سے مراد یہ ہے کہ آپ ہر بارے میں اللہ تعالیٰ کی تائید اور رہنمائی کے نتیجے میں وہ بات بیان فرماتے ہیں جو بالکل صحیح عین واقعہ کے مطابق افراط و تفریط سے پاک ہے. نہ اس میں یہ ایک طرف زیادہ جانے کا رجحان ہے نہ دوسری طرف, بلکہ جو وسطی راستہ ہے, جو صحیح راستہ ہے, جو صراط مستقیم ہے, وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا. تو اب اس سوال میں جس کی ہم اس وقت بات کر رہے ہیں, میں ایک حوالہ ناظرین کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے مجموعہ اشتہارات جلد 2 سے لیا گیا ہے, ایک تفصیلی حوالہ ہے. لیکن اس کی خوبی یہ ہے کہ اس میں ایک طرف تو آپ نے یزید کے بارے میں وہ الفاظ استعمال کیے ہیں جس سے مذمت کا پہلو پوری طرح اس کا حق ادا ہوتا ہے, اور آپ نے بتایا کہ اس نے کس قسم کا گھنونا فعل کیا اور اس کو سزا کیا ملی. اور دوسری طرف اس کے مقابل پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو عظیم الشان شان ہے, بہت ہی غیر معمولی شان اور عظمت, اس کے لیے عظیم خراج تحسین اور خراج عقیدت آپ نے پیش فرمایا ہے. میں یہ حوالہ پیش کرتا ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں اس اشتہار کے ذریعے سے اپنی جماعت کو اطلاع دیتا ہوں, یعنی آپ نے فرمایا کہ جماعت بھی متنبہ رہے, اس کو جانے, اور دوسروں کو بھی بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اعتقاد رکھتے ہیں کہ یزید ایک ناپاک تباہ دنیا کا کیڑا اور ظالم تھا. دیکھیں کس طرح سوچے ہوئے الفاظ اللہ تعالیٰ کی رہنمائی میں آپ نے تعریف فرمائے کہ یزید ایک ناپاک تباہ دنیا کا کیڑا اور ظالم تھا, اور جن معنوں کی روح سے کسی کو مومن کہا جاتا ہے وہ معنی اس میں موجود نہ تھے. مومن بننا کوئی امر سہل نہیں. اللہ تعالیٰ ایسے شخصوں کی نسبت فرماتا ہے, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا. یہ سورہ الحجرات کی آیت نمبر 15 ہے, اور اس کا تفسیری ترجمہ آپ نے اس طرح فرمایا کہ مومن وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے اعمال ان کے ایمان پر گواہی دیتے ہیں, جن کے دل پر ایمان لکھا جاتا ہے, اور جو اپنے خدا اور اس کی رضا کو ہر ایک چیز پر مقدم کر لیتے ہیں, اور تقویٰ کی باریک اور تنگ راہوں کو خدا کے لیے اختیار کرتے ہیں, اور اس کی محبت میں محو ہو جاتے ہیں, اور ہر ایک چیز جو بت کی طرح خدا سے روکتی ہے, خواہ وہ اخلاقی حالت ہو یا مال فاسکانہ ہو یا غفلت اور کسل ہو, سب سے اپنے تئیں دور تر لے جاتے ہیں. آگے سنیے آپ فرماتے ہیں, لیکن بد نصیب یزید کو یہ باتیں کہاں حاصل تھیں؟ دنیا کی محبت نے اس کو اندھا کر دیا تھا, گویا پتہ لگا کہ اس کی اصل بنیادی وجہ دنیا کی محبت تھی. دنیا میں کوئی نام پیدا کرنا تھا, لیکن اس نے جو بری حرکت کی اس کے لیے بدنامی کی دنیا میں اس کا نام ہمیشہ کے لیے دنیا کی تاریخ میں ثبت ہو گیا. اس کے بعد آپ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت اور آپ کی شان کے بارے میں فرماتے ہیں, مگر حسین رضی اللہ عنہ طاہر مطہر تھا, اور بلا شبہ وہ ان برگزیدوں میں سے تھا, اور بلا شبہ وہ ان برگزیدوں میں سے ہے جن کو خدا تعالیٰ اپنے ہاتھ سے صاف کرتا اور اپنی محبت سے معمور کر دیتا ہے, اور بلا شبہ وہ سرداران بہشت میں سے ہے, اور ایک ذرہ کینہ رکھنا اس سے موجب سلب ایمان ہے, اور اس امام کی تقویٰ اور محبت الہی اور صبر اور استقامت اور زہد اور عبادت ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے. کیسا عظیم الشان خراج تحسین ہے جو آپ نے پیش فرمایا ہے, ایک ایک کر کے ان کی خوبیوں کو یہاں پر گنایا ہے, اور فرمایا کہ ہم اس معصوم کی ہدایت کے اقتدا کرنے والے ہیں جو اس کو ملی تھی. پھر فرمایا, تباہ ہو گیا وہ شخص جو اس کا دشمن ہے, اور کامیاب ہو گیا وہ دل جو عملی رنگ میں اس کی محبت ظاہر کرتا ہے, اور اس کے ایمان اور اخلاق اور شجاعت اور تقویٰ اور استقامت اور محبت الہی کے تمام نقوش انعکاسی طور پر کامل پیروی کے ساتھ اپنے اندر لیتا ہے. دیکھیں کتنی خوبی کے ساتھ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق فاضلہ کا ایک ایک کر کے تاریخی پس منظر میں دیکھیں, ان کی جرأت, ان کی استقامت, ان کی پاک دامنی, ان کی عفت, شجاعت,
تقویٰ، ہر چیز کا ذکر فرمایا. اور پھر آپ فرماتے ہیں کہ یہی وجہ حسین کی شہادت کی تھی، کیونکہ وہ شناخت نہیں کیا گیا. دنیا نے کس پاک اور برگزیدہ سے اس کے زمانے میں محبت کی تا حسین سے محبت کی جاتی. پھر آخر میں آپ فرماتے ہیں، غرض یہ امر نہایت درجے کی شکاوت اور بے ایمانی میں داخل ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ کی تحقیر کی جائے. یعنی دنیا میں ایسے بھی بدبخت ہیں جو تحقیر کے لیے اپنی زبانیں کھولتے ہیں. تو آپ فرماتے ہیں، نہایت درجے کی شکاوت اور بے ایمانی میں داخل ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ کی تحقیر کی جائے، اور جو شخص حسین یا کسی اور بزرگ کی جو ائمہ مطہرین میں سے ہیں تحقیر کرتا ہے، یا کوئی کلمہ استخفاف کا اس کی نسبت اپنی زبان پر لاتا ہے، وہ اپنے ایمان کو ضائع کرتا ہے، کیونکہ اللہ جل شانہ اس شخص کا دشمن ہو جاتا ہے جو اس کے برگزیدوں اور پیاروں کا دشمن ہے. یہ وہ عظیم الشان خراج تحسین ہے جو اس زمانے کے امام حضرت مسیح موعود امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے رہنمائی فرما کر پا کر حکم عدل کے طور پہ اس زمانے میں بیان فرمائے ہیں. یہ وہ حقیقی بیان ہے جس کو ہر مسلمان کو بڑی توجہ کے ساتھ سننا اور دیکھنا چاہیے. ایک زمانے کے برگزیدہ یعنی حضرت امام حسین تھے. جی بالکل، اپنے وقت کے امام. ابھی جو امام میدان سی صاحب نے ذکر کیا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت امام حسن کچھ عرصہ کے لیے مرتبہ خلافت پر فائد رہے، پھر آپ نے خاص کسی حکمت کے تحت آپ اسے دستبردار ہوئے. تو یہ بھی ذکر ہوا تھا کہ آپ کے ایک وہ پیشگوئی بھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سامنے کے 30 سال کے عرصہ تک خلافت رہے گی، پھر بعد میں وہ نبی ملوکیت کا دور آ جائے گا. یہ بھی اسی کا حصہ بن، یہ بھی پیش نظر تھی. تو اور آپ جو کسی خاص حکمت کے تحت جو آپ اس سے دستبردار ہوئے ہیں، اس کا ذکر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام بھی فرمایا ہے. تو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ حضرت حسن نے میری دانست میں بہت اچھا کام کیا کہ خلافت سے الگ ہو گئے. پہلے بھی ہزاروں خون ہو چکے تھے، انہوں نے پسند نہ کیا کہ اور خون ہوں، اس لیے معاویہ سے گزارا لے لیا. چونکہ حضرت حسن کے اس فعل سے شیعہ پر زد ہوتی ہے، اس لیے امام حسن پر پورے راضی نہیں ہوئے. ہم تو دونوں کے شناخہ ہیں، یعنی ہم دونوں کی ہم تعریف کرتے ہیں، دونوں کے شناخہ ہیں، حضرت حسن کے بھی حضرت حسین کے بھی. یعنی کہ آپ نے واضح طور پر بتایا کہ حسد نے جو ایک قدم اٹھایا تھا کہ جو بھی خلافت پہ مطلب پہ فائز ہوئے کچھ عرصہ کے لیے پھر دستبردار ہوئے، یہ جو قدم اٹھایا تھا یہ کسی خاص حکمت کے تحت آپ اس سے علیحدہ ہوئے ہیں. اور آپ کا علیحدہ ہونا کوئی ایسی بات نہیں ہے جس پہ کسی رنگ میں بھی کوئی اعتراض کیا جائے. ہم تو دونوں کے شناخہ ہیں. اصلی بات یہ ہے کہ ہر شخص کے جدا جدا قوا معلوم ہوتے ہیں. حضرت امام حسن نے پسند نہ کیا کہ مسلمانوں میں خانہ جنگی بڑھے اور خون ہوں، انہوں نے امن پسندی کو مد نظر رکھا. اور حضرت امام حسین نے پسند نہ کیا کہ فاسق فاجر کے ہاتھ پر بیعت کروں، کیونکہ اس سے دین میں خرابی ہوتی ہے. دونوں کی نیت نیک تھی، انما الاعمال بالنیات. تو کس طرح واضح طور پر آپ نے بتا دیا کہ حسین نے جو قدم اٹھایا اور اپنی گردن کٹوا دی، آپ کا بھی جو فعل اللہ تعالیٰ کے حضور غیر معمولی طور پر مقبول ہوا، بلکہ جیسے کہ آپ نے ذکر کیا جنت کے سرداران میں سے وہ ہیں. اور امام حسن جو کچھ عرصہ کے لیے مرتبہ خلافت پر فائز ہوئے پھر بعد میں دستبردار ہوئے، ان کی بھی آپ نے ان کے بارے میں بھی فرمایا کہ انہوں نے یہ پسند نہ کیا کہ مسلمانوں میں خانہ جنگی بڑھے اور خون ہوں، اس لیے مزید خون خرابے سے بچاؤ کے لیے آپ نے یہ جو قدم اٹھایا. اور آپ کا یہ قدم بھی جیسے کہ مسلم نے ذکر کیا ہے اپنے حکمت کے لحاظ سے بہت اچھا قدم تھا جو آپ نے اٹھایا ہے. پھر یہ کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو سید المظلومون بھی مظلومین بھی قرار دیا ہے، کہ جیسے وہ جنرل کے سرداروں میں سے ہیں، آپ مظلومین کے بھی سردار ہیں. وہ لوگ جن پر اللہ تعالیٰ کی راہ میں ظلم ڈائے جاتے ہیں، آپ ان کے سرداروں میں سے بھی ہیں. آپ فرماتے ہیں جو اپنی کتاب سر الخلافہ میں کہ واکانت المفاسد و حائی جاتن والفیتان و مائی جاتن حتیٰ قوتل الحسین و سید المظلومین.
کہ مفاسد اپنے زوروں پر تھے اور فتنے جوش مار رہے تھے، یہاں تک کہ مظلوموں کے سردار حضرت حسین کو شہید کر دیا گیا۔ تو اس طرح مسیح موت جس کے سامنے بڑی ہی دردناک انداز میں جو بھی حضرت حسین کا ذکر کیا، وہاں آپ کو جہاں جنت کے سرداروں میں آپ کو شمار کیا، وہاں مظلومین کا بھی سردار آپ کو کے قرار دیا۔ یہ سارا جو دور ہے یہ تاریخی لحاظ سے دیکھا جائے تو بڑا الجھا ہوا دور ہے، مختلف روایات، مختلف قصے کہانیاں بھی شامل کر دی گئی ہیں، تو حقائق کو جاننا ایک عام آدمی کے لیے بڑا مشکل سے کام ہو جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں وہی بات ہے کہ جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے رہنمائی پا کر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے سب حالات کو اس طرح نکھار کر ہمارے سامنے پیش کیا ہے کہ ظالم کو پوری طرح دنیا کے سامنے کھڑا کر دیا کہ یہ ظالم ہے اور اس نے ظلم کیا۔ میں یہی کہنے لگا تھا کہ ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بابرکات میں ایک حکم اور عدل عطا فرما دیا، اور حضرت مسیح موعود علیہ اللہ تعالیٰ کی یعنی کہ وحی اور الہام کی روشنی میں جس طرح حالات کا جائزہ لیا ہے اور جو تجزیہ کیا ہے، ظاہر ہے کہ حکم اور عدل وہ یہ کام کر سکتا تھا، یہ کسی عام آدمی کا کام نہیں تھا، یعنی نہ ہی کسی عام امام کا یہ کام تھا، یہ صرف امام مہدی ایسا کر سکتا تھا۔ حضرت یعنی مسیح موعود علیہ السلام کے تو جیسے کہ ماجستان میں یہ پڑھا، اسے تو معلوم ہوتا ہے کہ جو فتنے یعنی حضرت عثمان کے دور سے جو شروع ہوئے ہیں تو گویا اس وقت آ کے یعنی وہ اپنی انتہا کو پہنچ کے ہوئے تھے، یعنی اس قدر وہ زور پر تھے کہ وہ اس سے پہلے شاید ممکن ہے کہ ان کی شدت پہلے اتنی ایسی نہ ہو، کم از کم اتنا تو تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا تو خیال رکھا جاتا تھا، جو بھی تھا کم از کم ان کی عزت کی جاتی تھی، احترام کیا جاتا تھا، مگر اس وقت تو اس قدر زور تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کا بھی جو احترام ایک وہ بھی نہیں ہوا، یعنی اس کا اتنا یعنی کہ وہ فتنے جو تھے وہ زور پر تھے۔ تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جو عبارات جب پڑھتے ہیں تو ان سے ہمیں یعنی بزرگوں کا جو صحیح مقام ہے وہ ہمیں ملتا ہے۔ تو اسی تسلسل میں جیسا کہ ماجستان میں پڑھا، یہ حوالہ ایک میں پیش کرتا ہوں آپ کو خدمت میں، فرماتے ہیں کہ امام حسین کو دیکھو کہ ان پر کیسی کیسی تکلیفیں آئیں، آخری وقت میں جو ان کو ابتلا آیا تھا کتنا خوفناک ہے۔ لکھا ہے کہ اس وقت ان کی عمر 57 برس کی تھی اور کچھ آدمی ان کے ساتھ تھے، ان کے مقابلے پر ایک لشکر عظیم تھا اور وہ لشکر عظیم چل رہا ہے، چند آدمیوں کو یعنی کہ جو مٹھی بھر آدمی تھے ان کے مقابلے، اسی سے ان کے خواص کا پتہ لگ جاتا ہے اس لشکر عظیم کی کہ ان کے یعنی کہ وہ کیا کہنے چاہیے، ہم اپنی اس مجلس میں تو وہ الفاظ ہم جو وہ نہیں دہرا سکتے۔ فرمایا کہ کچھ آدمی ان کے ساتھ تھے، جب 16 یا 17 آدمی ان کے مارے گئے اور ہر طرح کی گھبراہٹ اور لاچاری کا سامنا ہوا تو پھر ان پر پانی کا پینا بند کر دیا گیا۔ ایک مٹھی بھر لشکر لوگ ہیں، لشکر بھی نہیں ہے، یا تو یہ کوئی فوج ہو، نہ وہ لڑائی کے نیے سے گئے ہیں، ان کا پانی بند گیا، یعنی انسانیت جو تھی وہ مکمل طور پر جو درندگی میں بدل گئی ہوئی تھی۔ فرماتے ہیں اور ایسا اندھیر مچایا گیا کہ عورتوں اور بچوں پر بھی حملے کیے گئے اور لوگ بول اٹھے کہ اس وقت عربوں کی حمیت اور غیرت ذرا بھی باقی نہیں رہی۔ یہ فکر بڑا قابل غور ہے کہ عرب جو کہ اپنی غیرت کے لیے بڑے مشہور تھے، یعنی یہاں تک یہ چرچا ہوا اس لوگوں میں عام کہ وہ عربوں کی جو حمیت اور غیرت تھی وہ کہاں چلے گی۔ معلومات ہے انتہائی درجہ کی بے غیرتی کا مظاہرہ کیا گیا ہے اس وقت کہ عورتوں اور بچوں پر بھی ظلم کیا گیا۔ فرمایا کہ اب دیکھو کہ عورتوں اور بچوں تک بھی ان کے قتل کیے گئے، تو ان کی تو جو خباصت تھی وہ تو انہوں نے کی، لیکن حضور فرماتے ہیں کہ یہ ان کے حق میں یہ کیوں ایسا ہوا۔ فرمایا یہ سب کچھ درجہ دینے کے لیے تھا، یعنی ان کے درجات چونکہ بلند کرنے سے اللہ تعالیٰ نے برگزیدوں میں ان کا شمار ہونا تھا، جیسا کہ حضور فرمایا کہ وہ سب بلا شبہ وہ سرداران بہشت میں سے ہے، تو ایک بہت بڑا عظیم شان درجہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا، تو اس ابتلاء میں سے بہرحال آپ کا گزرنا ضروری تھا۔ پھر حضور فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسین اور حسن رضی اللہ عنہما خدا کے برگزیدہ اور صاحب کمال اور صاحب عفت اور عصمت اور ائمت الہدا تھے، یعنی ہدایت کے امام تھے، اور وہ بلا شبہ دونوں معنوں کے روح سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آل تھے، یعنی آپ کی آل تھے، آپ کی اولاد تھے، اور دونوں لحاظ سے جسمانی لحاظ سے تھے ہی کہ حضور یعنی کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے، لیکن روحانی لحاظ سے بھی آپ کے قائم مقام تھے
کہ روحانی لحاظ سے وہ آپ کے صحیح معنوں میں آپ کے آل کہلانے کے وہ مستحق اور حقدار تھے. اسی طرح اسی کنٹینویشن میں حضور یہ بھی فرماتے ہیں, یہ آل بیت کیونکہ آپ آل کا ذکر آیا نا, تو یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آل بیت ہیں وہ کون ہیں, تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, اور ظاہر ہے آپ ہی کا فتویٰ چلے گا, فرماتے ہیں کہ اس میں یعنی آل بیت میں صرف بیویاں ہی شامل نہیں بلکہ آپ کے گھر کی رہنے والی ساری عورتیں شامل ہیں, اور اس لیے اس میں بنت بھی داخل ہو سکتی ہے بلکہ ہے, یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا. تو فرماتے ہیں کہ اور جب فاطمہ رضی اللہ عنہا داخل ہوئیں تو حسنین بھی داخل ہوئے, یعنی حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ بھی دونوں آل بیت میں داخل ہو گئے. تو حضرت فاطمہ, حضرت حسن, حضرت حسین رضی اللہ عنہما یہ سارے کے سارے آل بیت میں شامل ہو گئے جن کا قرآن کریم میں ذکر آتا ہے. تو یہ آل بیت جن کو اللہ تعالیٰ نے خود قرار دیا ہے, تو اس میں شامل ہونے کے لیے ظاہر ہے کہ بہت بڑی قربانی جو تھی وہ آپ نے دینی تھی, وہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے دلوائی, اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کا شمار جو تھا وہ انتہائی اعلیٰ درجہ کے بارگزیدوں میں آپ کو یعنی کہ شامل کیا. یہ جو آج کی مجلس میں چند ایک حوالہ جات پیش ہوئے ہیں جن سے پتہ لگتا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی نظر میں اور آپ کے دل میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا عظمت تھی, کیا محبت تھی, اور کیا عظیم شان آپ نے بیان فرمائی ہے, کہ اس کا ایک نمونہ ہے. اس کے علاوہ بھی بعض تحریرات ہیں, لیکن عجیب بات یہ ہے کہ ہمارے جو جماعت کے مخالفین ہیں وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام پر اپنی نہ سمجھی کی بنا پر عجیب و غریب اعتراض کرتے ہیں. امام حسین پر بھی ہوئے, ہاں ان پر بھی ہوئے. ایک طرف یہ اعتراض کیا جاتا ہے بعض لوگوں کی طرف سے کہ نعوذ باللہ آپ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کی ہے, اور اسی طرح بعض نادان یہ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ آپ نے حضرت امام حسین کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی توہین کی ہے. اس کا پہلا جواب بغیر کسی حوالے کے تو یہ دیا جا سکتا ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے جس قوت کے ساتھ, جس شوکت کے ساتھ اور جس یقین کے ساتھ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت بیان کی ہے, کیا کوئی سمجھدار انسان کبھی یہ سوچ بھی سکتا ہے کہ یہی شخص جو ایک طرف اسے سرداران بہشت قرار دے رہا ہے اور دوسری طرف نعوذ باللہ آپ کی شان میں کوئی گستاخی کلمے بیان کرے. میں ایک حوالہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, یہ آپ کی کتاب اعجاز عمدی سے لیا گیا ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ یہ بات ناممکن ہے کہ کوئی ایسا شخص کوئی بھی حضرت امام حسین کی شان میں کوئی تخفیف کا کلمہ کہے اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے بچ جائے. دوسری طرف اس میں یہ دلیل ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے تو ان کی عظمت اور عظمت کو ثابت کیا, عزت اور عظمت کو ثابت کیا, اور ہمیشہ آپ تائید من اللہ آپ کو نصیب رہی. بلکہ جو آپ نے بیان کیا ہے وہ آج تک دنیا میں کوئی بیان ہی نہیں کر سکتا. بالکل, کیونکہ ایک معرفت کی آنکھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی تھی. آپ کے الفاظ پر دوبارہ اگر غور کیا جائے, ایک ایک لفظ جو آپ نے رکھا ہے ایسے ہے کہ پوری ایک صاحب بصیرت نے جیسے اپنے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ کے القاء کے نتیجے میں لفظ چن چن کر وہاں پر جمع کیے ہیں. ایک بہت ہی جامع تعریف پہ شہرانہ مبالغہ تو خیر اور چیز ہے, لیکن یہ تو حقیقت پر مبنی اور خدا کی طرف سے وہی پاک جو لکھا آپ نے. بالکل بالکل, حوالہ یہ ہے جو اعجاز عمدی کا میں رکھنا چاہتا ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خبیث ہے وہ انسان جو اپنے نفس سے کاملوں اور راست بازوں پر زبان دراز کرتا ہے. یعنی سوچیں کہ الزام مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کو دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ وہ انسان خبیث ہے جو اپنے نفس سے کاملوں اور راست بازوں پر زبان دراز کرتا ہے. آگے سنیں, فرمایا کہ میں یقین رکھتا ہوں کہ کوئی انسان حسین جیسے یا حضرت عیسیٰ جیسے راست باز پر بدزبانی کر کے ایک رات بھی زندہ نہیں رہ سکتا. آگے فرمایا, اور وعید من عاد لی ولین دست بدست اس کو پکڑ لیتا ہے. یہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا کہنا ہے کہ ان بزرگان کی شان میں تخفیف کا کلمہ تو کبھی کوئی کہہ کر پھر زندہ نہیں بچ سکتا, اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو تعریف کی ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے. ایک میں یہ مثال دے دیتا ہوں کہ بعض دوست یہ کہتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ایک شعر میں, جو فارسی کا شعر ہے, جس میں آپ نے فرمایا کربلا است سیر ہر آنم صد حسین است در گریبانم, اس کا اردو ترجمہ اس طرح بنتا ہے کہ میں تو ہر وقت گویا کربلا کی سیر میں مصروف رہتا ہوں. آپ کی دلی کیفیت کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں کربلا آج نام بن چکا ہے یہ مظلومیت کی داستان کا. کربلا نام بن گیا ہے ایک ایسی جگہ کا جہاں پر اللہ کے مقدس بندوں پر ناحق ظلم ڈھائے گئے اور ان کو مظالم کا نشانہ بنایا گیا. یہی کیفیت
اس زمانے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ہوئی. اس اللہ تعالیٰ کی سنت کے مطابق کہ جب بھی اللہ کا کوئی پیارا آتا ہے تو دنیا کے لوگ جن کو اللہ نے بصیرت کی نظر کم دی ہوتی ہے وہ مخالفت کرتے ہیں. تو مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلے دن سے مخالفت ہوئی, آپ کے خلاف الزامات لگا گئے, بدزبانی, فتوے, مقدمات بنائے گئے, عدالتوں میں گھسیٹا گیا, ہر قسم کی دھمکیاں دی گئیں. تو آپ اس کیفیت کا اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں اصل میں اس میں کوئی ان کی حضرت امام حسین کے خلاف تو کوئی بات بنتی نہیں, بلکہ ان کے ساتھ ایک محبت کا ذکر ملتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ کربلائیس سیر ہر آنم, ہر آن میں کربلا کے اندر گویا چلتا پھرتا ہوں, اپنے آپ کے اپنے دل میں وہی کیفیت پاتا ہوں. صد حسین اس در گریبان, ہزار حسینوں کے ظلم اور ستم جو ہیں یہ میرے سینے میں پیوست ہیں. تو گویا جو کیفیت جو ان کی ہزار ان کی حضرت امام حسین کی طرح سینکڑوں سال کی مشکلات میرے دل میں جمع ہیں اور اس قسم کی مشکلات کا میں شکار ہوں. تو یہ آپ محبت کی زبان میں ان کو ایک خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. اور ویسے بھی ایک چھوٹی سی بات ہے کہ جب انسان کسی انسان کو یہ نسبت دے کہ گویا میں نے اس شخص کو اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے یا وہ شخص میرے سینے میں آ کر کے ساتھ لگا ہوا ہے, کیا کبھی بھی انسان کسی اس شخص کو یہ نسبت دے سکتا ہے, اس کے بارے میں یہ کہہ سکتا ہے جس سے نعوذ باللہ وہ نفرت کرتا ہو, دشمنی رکھتا ہو, جس کی کوئی تخفیف کرتا ہو؟ ہمیشہ انسان اپنے محبوب اور پیارے کے لیے یہ لفظ استعمال کرتا ہے. تو مسیح موعود علیہ السلام نے بھی یہ فرمایا صد حسین اس ترگرے وانم, تو میرا محبوب حسین جو اس کے کمالات تھے, جس قسم کی مظلومیت کا دور اس نے دیکھا, وہی کیفیت اللہ کے اس بندے کو بھی نصیب ہے. تو آپ نے تو ان کی محبت اور عظمت کا ذکر کیا ہے, ان کی تعریف کی ہے. اور دیکھیں مسیح موعود علیہ السلام کا دوسرا شعر فارسی کا جو بڑا اس مضمون کو واضح کرتا ہے. آپ فرماتے ہیں جانو دلم فدائے جمال محمد است, خاکم نثارے کوچائے آل محمد است, کہ میری تو دل و جان جسم کا ذرہ ذرہ آندر صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے میں قربان ہے. خاکم نثارے کوچائے آل محمد است, کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل جس کا بھی ذکر ہوا, ان کے گھروں کی خاک کے برابر بھی میری حیثیت نہیں ہے, میں ان پر بھی نثار ہوں. تو یہ محبت اور الفت اور فدائیت کا مقام ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل کی نسبت سے بیان فرمایا, جن میں لا ریب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہیں. جیسے کہ ابھی اپنے شعر پڑھا اس کا ترجمہ بھی فرمایا جس میں یہ خاک کا ذکر ہے جی, کہ میں اس کوچہ کی خاک بن جاؤں جس میں جی یہ جو اہل بیت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کوچہ ہے. تو ایک اور موقع پر آپ فرماتے ہیں کہ میرا دل چاہتا ہے کہ وہ راہوں وہ راہیں جن پر نبی کریم چلے ہیں جو ان کی خاک ہے اس کو میں اپنی آنکھوں کا سرما بناؤں. تو یہ محبت کا جو آپ کا عشق ہے کا انداز ہے, آپ پر جو اعتراض کرنے والے ہیں جو آپ اعتراض کرتے ہیں کہ آپ نے حضرت امام حسین کا جو مقام ہے وہ کم بیان کیا ہے یا پوری ان کی عزت افزائی نہیں کی, جو جتنے بھی اقتباسات پیش کیے گئے ہیں یہ سارے ثابت کرتے ہیں کہ جو جتنا عشق اور جتنا محبت کا اظہار حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے امام حسین کے بارے میں کیا ہے, باقی جتنے بھی دوسرے لوگ ہیں اگر ان کے سب کے بھی اکٹھے کر لیے جائیں تو اس پائے تک نہیں پہنچتے. پھر ایک اور آپ کی مراد یہ ہے کہ جو باقی لوگوں نے حضرت امام حسین کے بارے میں لکھا ہے تو ان سے بہت بڑھ کر ہے, ان کے لحاظ سے, الفاظ کے لحاظ سے اور حقیقت کے لحاظ سے بہت اعلیٰ پائے کا ہے. جی بالکل درست ہے. پھر دوسرا ہے کہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور واقعہ ملتا ہے, حضرت مرزا بشیر احمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کتاب سیرت طیبہ میں بیان فرمایا ہے کہ ایک دفعہ آپ لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ جب محرم کا مہینہ تھا, یہ مہینہ ہی تھا, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اپنے باغ میں ایک چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے. آپ نے ہماری ہمشیرہ مبارکہ بیگم سلمہ وفات پا چکی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ہمارے بھائی مبارک احمد مرحوم کو, جو سب بہن بھائیوں میں چھوٹے تھے, اپنے پاس بلایا اور فرمایا آؤ میں تمہیں محرم کی کہانی سناؤں. تھے نا بچوں کو آپ بتا رہے ہیں. پھر آپ نے بڑے دردناک انداز میں حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے واقعات سنائے. جب یہ بچوں کو کہانی سنانا بتاتا نا کس طرح آپ کے دل میں وہ یعنی کہ وہ دردناک جو تھے وہ واقعات یاد آ رہے تھے اور بے اختیاری یہ کیفیت پیدا ہو رہی تھی محرم کے دنوں میں, گھر بیٹھے بچوں کے ساتھ اس طرح کوئی بناوٹ سے کر سکتا ہے کوئی ایسے کچھ, اور چارپائی پہ لیٹے ہوئے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں سوچ رہے ہیں, پھر بچوں کو بلایا کہ آؤ میں تمہیں کہانی سناتا ہوں محرم کا بارے میں, اس دردناک شہادت کے واقعات سناتا ہوں. حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے واقعات سنائے.
آپ یہ واقعات سناتے جاتے تھے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور آپ اپنی انگلیوں کے پوروں سے اپنے آنسو پوچھتے جاتے تھے. اس دردناک کہانی کو ختم کرنے کے بعد آپ نے بڑے کرب کے ساتھ یعنی بڑی تکلیف کے ساتھ فرمایا, یزید پلید نے یہ ظلم ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے پر کروایا, مگر خدا نے بھی ان ظالموں کو بہت جلد اپنے عذاب میں پکڑ لیا. اس وقت آپ پر عجیب کیفیت تھاری تھی اور اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر گوشہ کی المناک شہادت کے تصور سے آپ کا دل بہت بے چین ہو رہا تھا. تو یہ وہ موقع ہے جب محرم کے مینا میں ہی تھی مینا میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنے ایک باغ میں چارپائی پر لیٹے ہوئے اپنے بچوں کو بلا کر یہ دردناک واقعہ سنایا. اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کو کس قدر اس جو دردناک واقعہ تھا یہ کس طرح آپ کے دل میں جو غم کی اور دکھ کی کیفیت پیدا کر رہا تھا, اور جب کی حالت تھی وہ جو بیان کرتے ہیں راوی کے نقابل بیان تھے یہ واقعہ سناتے ہوئے. جیسا بیان کیا جاتا ہے کہ واقعات کی زبان بہت ہی مؤثر ہوتی ہے. حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے جس کو تحریر دی ہو, جیسے سلطان الکلم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی مثال ہے, آپ کی تحریر پڑھ کر بھی وجد کی کیفیت تاری ہو جاتی ہے, لیکن واقعات میں ایک غیر معمولی اثر اس لحاظ سے ہوتا ہے کہ اس میں تکلف نہیں پایا جاتا. اب یہ دیکھیں گھر کے ماحول کا واقعہ ہے, کوئی دنیا کو نہیں دکھا رہے, دنیا کے سامنے کوئی تسن و بناوٹ کا خیال تک بھی نہیں ہے. بچوں نے یاد رکھا محرم کا مہینہ آیا تو بچوں کو بتایا کہ چلے آئے میں کہانی بتاتا ہوں کہ کیا واقعات ہوئے. کوئی آپ نے بھی اپنے اس دل کے غبار کو بھی ہلکا کیا کہ کیا کیا مظالم ہوئے, بچوں کو بھی سکھایا, ان کو بھی بتایا. اور دیکھیں کہ وہ جو ظالم ہے اس کے بارے میں جو لفظ استعمال فرمائے یزید ولید, تو اس کا مطلب ہے کہ انتہائی دکھ اور درد کے ان کے دل کی گہرائیوں سے یہ الفاظ نکلے ہیں, اور انتہائی اس میں مطلب ہے ان کے ظلم کو سخت ترین الفاظ میں جو بیان کرنے کا انداز ہو سکتا ہے وہ آپ نے اختیار فرمایا. یہ بھی اس محبت پر ایک زبردست دلیل ہے جو حضرت امام حسین اور آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کے دل میں پائی جاتی ہے. اس کی جو تفصیلات جب ہم پڑھتے ہیں وہ سارا واقعہ جتنے دن وہاں پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھیوں خاندان کی عورتوں بچوں سمیت وہاں پر رہے, جس ظلم کے دور میں سے گزرے, جس ظلم کے ساتھ پھر آپ کی شہادت ہوئی, وہ انتہائی یعنی اس میں کوئی شبہ نہیں کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتہائی دردناک واقعہ ہے, بلکہ کہنا چاہیے سب سے دردناک واقعہ ہے. اور پھر بالخصوص اس وجہ سے بھی کہ واقعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کا ہے, آپ کی ایک اور پھر آپ کے محبوب نواسے کا کہ جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گود میں کھلایا, پھر آپ بارہا آپ کی گود میں بٹھایا, چومتے تھے, پیار کرتے تھے, سینے سے لگاتے تھے, کندھے پہ سوار ہو جاتے تھے. پھر بات کا یہ بھی ہوتا تھا کہ ایک دفعہ گھوڑا مانگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ میں گھوڑا چاہیے, اس نے کہا اچھا آؤ پھر میں گھوڑا بن جاتا ہوں, اپنے اوپر سوار کر کے تو آپ گھوڑا بنے ہوئے. تو اتنا یعنی کہ پیار اور اتنی محبت, تو اور اس کے مقابلے پھر جو بعد میں لوگوں نے جو ظلم کیا ہے, تو یہ سارا تناظر جو ہے انتہائی یعنی کہ دردناک واقعہ بنا دیتا ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جتنے بھی یہ دردناک اس کا یعنی کہ ہم غم کریں وہ کم ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ جتنا بھی اس کا سوگ منایا یعنی جو غم کا اظہار کیا جائے وہ کم ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. لیکن بہرحال جو جتنا بھی یعنی کہ نقصان ہوا ہو جانی لحاظ سے مالی لحاظ سے یا جتنا بھی غم پیش آیا ہو, بہرحال قرآن کریم میں اسلام میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہرحال کچھ تعلیم تو دی ہے کہ اپنے غم کا اظہار کس طرح کرنا چاہیے, غم کو دبانا کس حد تک چاہیے, کس طرح چاہیے, اس کا طریق کیا ہے. مثلا یہی کہ جب مومنوں کو کوئی مصیبت پہنچتی ہے, اذا اصابت مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ انا للہ و انا الیہ راجعون کلمہ دہراتے ہیں, پھر صبر کرتے ہیں, اپنے آنسوؤں کو یعنی کہ دباتے ہیں, جذبات کو دباتے ہیں, آلین و تدمہ و القلب و یحزن, اس طرح کے الفاظ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث میں آئے ہیں. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی میں دیکھیں تو آپ کا جو اسوہ ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے کہ آپ کے بچے وفات بچوں نے وفات پائی, آپ کے سامنے آپ کی بیٹیاں فوت ہوئیں اور ان بیٹیوں کے بچے بھی فوت ہوئے, پھر آپ کی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا تو آپ کی زندگی میں فوت ہوئیں, آپ کے چچا فوت ہوئے,
اور بے شمار پھر صحابہ یعنی جنگ احد میں، جنگ بدر میں، دوسرے غزوات میں بے شمار بڑے محبوب ترین صحابہ آپ کے جو تھے وہ شہید ہوئے۔ تو ہر موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنا اسوہ قائم کیا ہے، غم کے یعنی دعانے کا بھی کیا ہے، صبر کا بھی کیا ہے، اور غم کے اظہار کا بھی جو ہے نمونہ وہ بھی قائم کیا ہے۔ آپ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ آپ ایک قبر کے پاس گزرے تھے، وہاں ایک عورت بیٹھی، وہ رو رہی تھی، بیان کر رہی تھی، تو حضور نے فرمایا کہ صبر کرنا چاہیے۔ تو اس نے بغیر دیکھے، اس کو پتہ نہیں چلا کہ کون ہے، بغیر دیکھے کہ کہہ دیا پنجابی کے تیرنا گزری تھی تین پتہ ہوتا کہ اگر تمہارے بچے فوت ہوئے تو پتہ ہوتا، پتہ لگتا ہے کہ کیا کیسی بیتتی ہے۔ تو بعد میں کسی نے اس کو بتایا کہ یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے جو تمہیں صبر کی تلقین کر رہے تھے۔ تو بڑی پشمان ہوئی اور جا کے معافی مانگ لی، تو حضور نے فرمایا کہ دیکھو الصبر عند الصدمۃ الاولی، تو صبر وہی ہوتا ہے جو صدمہ اولا کے وقت، یعنی کہ جب مصیبت کی خبر پہلی بار پہنچتی تو اس وقت جو صبر انسان کرتا ہے اصل وہی صبر ہوتا ہے۔ تو یہ اسلامی تعلیم جب ہمارے سامنے موجود ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ موجود ہے، واقعات موجود ہیں جس میں آپ نے صبر کر کے دکھایا ہمیں، تو پھر وہی اسوہ جو ہے اسی پر چلنے میں ہمارے لیے میرے میں راہ نجات ہے کہ وہی طریقہ اختیار کرنا چاہیے کہ صبر کا جو ہم تو یہ ہے۔ بڑا اچھی طرح بیان کیا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا اسوہ کیا تھا اور پھر آپ کی تعلیم کیا تھی کہ آپ نے کبھی کسی مرنے والے پر اس طرح مطلب نوحہ کرنا یا اپنے سیاپا کرنا یا جزا فضا یا اس قسم کا کبھی کوئی تعلیم آپ نے دی؟ پھر یہ ہے کہ خود آپ کی آپ کا وصال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال سب سے بڑا، ذرا انسان اس کا تصور بھی کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں آج سے کبھی بھی اتنا بڑا زلزلہ کبھی نہیں آیا ہوگا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال پر جو کیفیت ہوئی تھی، غم کے مارے دیوانے ہو گئے تھے۔ وہ دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال، کتنا علم، کتنی وجاہت، کتنی بصیرت ان کو، لیکن غم کے مارے ان کو یہ سمجھ نہیں آتی تھی اور دل یقین نہیں کرتا تھا کہ کس طرح مان لوں کہ میرا محبوبہ کا مجھ سے رخصت ہو گیا۔ تو آپ تلوار لے کر کھڑے ہو گئے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے بھی آ کر قرآن مجید کی آیت پڑھی، تو پھر حضرت عمر کو اس وقت بھی احساس ہوا کہ اچھا یہ بھی قرآن مجید میں ہے، پہلے اس طرف دھیان ہی نہیں گیا تھا۔ تو یہ بات اپنی ایک دیکھا جائے کہ صحابہ کرام کی زندگی میں ہمیں، اور خاص طور پر یہ دیکھ لیا جائے کہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، چاروں خلفائے راشدین، یہ ان صحابہ کے بارے میں شامل ہیں، کبھی ان کی زندگیوں میں اس قسم کا جزا فضا اور اس قسم کی بات نظر نہیں آتی۔ دکھ کی کیفیت، دکھ درد تو ہر انسان کو ہوتا ہے، ہر انسان کے دل میں ہوتا ہے، لیکن ہمیشہ جہاں اسلام کی محبت ہوگی وہاں اسلام کی بتائی ہوئی تعلیم پر عمل کرنے کا جذبہ اور وہ شوق بھی ہونا چاہیے۔ اسلامی تعلیم تو جو نبی کریم نے دی ہے وہ تو یہ ہے کہ اذکروا موتاکم بالخیر، بالکل ہمیشہ جو آپ کے وفات شدگان ہیں ان کا ذکر خیر کرتے رہو، ان کو یاد کرتے رہو، ان کی قبرستان میں جاؤ، قبروں میں جاؤ، ان کے لیے دعا کرو، ان کے حق میں خیر مانگو، یہ اسلامی تعلیم ہے جو اس دنیا سے گزر جاتے ہیں ان کے بارے میں، اور یہی تعلیم ہمیشہ ہمیں نبی کریم کے زمانے میں بھی اور خلفاء کے زمانے میں بھی یہی تعلیم ہمیں نظر آتی ہے۔ اسی پہ ناظرین کرام، محرم الحرام اور شہادت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہمارا یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش ہوا، لیکن اتنی تفصیل ہے کہ محدود وقت میں سب کچھ نہ ذکر کیا جا سکتا ہے نہ ممکن ہے۔ اب پروگرام کے آخر میں ایک بات میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ اس محرم کے مہینے میں جب یہ بہت ہی دلگداز یادیں ذہنوں میں تازہ ہو جاتی ہیں تو مومنوں کو کیا کرنا چاہیے، اس سلسلے میں بھی جیسے پہلے ذکر ہو چکا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی جماعت کی رہنمائی فرمائی اور بہترین رہنمائی فرمائی، اسی طرح آپ کے بعد آپ کے خلفاء نے ہمیشہ جماعت کے دوستوں کو اور دیگر احباب کو بھی جس بات کی طرف توجہ دلائی ہے وہ یہ ہے کہ محرم کے اس بہت ہی غمناک دور سے گزرتے ہوئے ہمیں پہلے سے بہت بڑھ کر دل کی گہرائیوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر درود اور سلام کہنا چاہیے، اور اس کے لیے غیر معمولی اہتمام اور التزام ہونا چاہیے۔ پروگرام کے آخر میں میں دو حوالے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں جو ہم سب کو ہمیشہ یاد رکھنے چاہیے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ الفضل 19 جون 1999 سے حوالہ ہے، فرمایا کہ محرم کے دن شروع ہو چکے ہیں اور اس عرصے میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل پر کثرت سے درود پڑھنا چاہیے۔ مسلسل درود پڑھنا تو انسان کی فطرت ثانیہ ہو جانا چاہیے،
مگر محرم کے دردناک ایام کے تصور سے درود میں زیادہ درد پیدا ہو جاتا ہے، بس اس بات کو نہ بھولیں، سفر میں، حضر میں، جب توفیق ملے، جب ذہن اس طرف فارغ ہو جائے، یعنی درود پڑھنے کے لیے مرکوز ہو سکے، اس وقت دل کی گہرائی سے اور محرم کے تصور سے دل کے درد کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل پر درود بھیجا کریں۔ پھر ہمارے پیارے امام سیدنا حضرت امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز نے 2 جنوری 2009 کے خطبہ جمعہ میں بھی آپ کو اسی بابرکت تاریخ کی یاد دہانی کروائی۔ حضور کے الفاظ میں پیش کرتا ہوں، آپ نے فرمایا کہ دعاؤں کی قبولیت اور محرم کے حوالے سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ان دنوں میں، اس مہینے میں درود شریف پر بہت زیادہ زور دیں کہ قبولیت دعا کے لیے یہ نسخہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق نے اپنے عملی نمونے سے درود شریف کی برکات ہمارے سامنے پیش فرما کر ہمیں اس طرف خاص طور پر توجہ دلائی ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ اس نصیحت کو ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آئیے اس پروگرام کو ہم درود شریف کے ساتھ ہی مکمل کرتے ہیں اور اکٹھے مل کر دل کی گہرائی کے ساتھ یہ کلمات ادا کریں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔